بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے پیارے ساتھیوں، پھول چینل میں تمام بہنوں اور بھائیوں کو دعاؤں کے ساتھ خوش آمدید کہتی ہوں۔ میرے پیارے ساتھیوں، آج ہم آپ کے لیے جو ویڈیو لے کر آئے ہیں وہ جان کر آپ کو حیرانی ہوگی کہ ہچکیاں کیوں آتی ہیں۔ اس کو جاننے کے لیے ہمارا ساتھ آخر تک ضرور دیجیے گا۔ ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ ہچکی آنے کا مطلب ہے کہ آپ کو کوئی شخص یاد کر رہا ہے۔ البتہ یہ بات سراسر بے بنیاد ہے اور ڈاکٹرز بھی اس تاثر کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ چین کے جنوب مشرقی علاقے میں واقع یونیورسٹی فنبرگ کے پروفیسر کلہاریا کا کہنا ہے کہ بچوں کو ہچکیاں آنا فائدہ مند اور نوجوانوں کے لیے بیکار بات ہے۔ انہوں نے بتایا کہ دماغ سے ایک سگنل نکل کر مسلز خلیات کی طرف جاتا ہے اور جب یہ رابطہ نہیں ہو پاتا تو اس کے نتیجے میں ایک ہوا بنتی ہے جو ہچکی کی صورت میں باہر آتی ہے۔ پروفیسر کھارلیا کا کہنا تھا کہ ہچکیوں کو رد عمل یا ناکامی کا عمل بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ جب دماغ اور خلیات کا رابطہ بحال نہیں ہوتا تو ہوا کا گولہ غذا کی نالی میں آتا ہے اور پھر ایک جھٹکے کی صورت باہر نکلتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ شیرخوار یا کم سن بچوں کو ہچکیاں اس وجہ سے آتی ہیں کہ ان کے اندرونی اعضاء اور مدافعتی نظام مضبوط ہوتا ہے۔ پروفیسر کھارلیا کا کہنا تھا کہ ہم نے جو تحقیق کی اس میں یہ بات سامنے آئی کہ ہچکیوں کا تعلق دماغ سے ہے، یعنی جن لوگوں کو بار بار ہچکیاں آتی ہیں ان کا دماغ اچھے انداز سے پیغام کو آگے نہیں پہنچاتا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ شکریہ۔